ہمارے ضلع کے باہر بھی ایک جلسہ لگا ہوا ہے بس ہمارے آپ ایک جلسہ باغ جنا میں ہے اور ایک جلسہ باغ جنا کے اطراف میں ہے ہم یہ پیغام دے رہے ہیں لوگوں خواتین کو بلا کر بچوں کو بلا کر تم جلسے کر کے باغ جنا بھر نہیں سکتے لبیک والوں نے صرف مردوں کو بلا کر باغ جنا بھی بھر دیا ہے آواز آ رہی ہوگی لوگوں مسلمانوں تمہیں مبارک ہو